इमाम मुबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त से कि हमने कायनात की हर शय का एहसास इमाम मुबीन में कर दिया। हर वो चीज़ जिसको शय कहा जा सकता है वो इमाम मुबीन के कब्ज़े कुदरत में अल्लाह ने दी। वो उस पर दस्तरस रखता है, वो उसका इल्म रखता है, वो उसके बारे में दुनिया को आगाही बख्श सकता है। उसके पास अल्लाह का दिया हुआ इतना इल्म होता है कि वो एक उंगली के इशारे से आफताब को पलटा सकता है। इस आयत की तफसीर में लिखा है कि एक वादी से गुजर हो रहा था अमीर मोमिनीन का, और हज़रत अम्मार यासिर साहब थे। उस वादी में एक चींटियों का बहुत बड़ा हजूम सामने नज़र आया। तो हज़रत अम्मार यासिर ने कहा, मौला इतना अजीम है, इतनी अजीम है वो ज़ात जो इनकी तादाद को जानती है। इतनी अजीम है वो ज़ात कि जो इनकी तादाद को जानती है, इन चीज़ों की। इरशाद फरमाया, अम्मार ये न कहो बल्कि ये कहो कि कितनी अजीम है वो ज़ात कि जिसने इनको खल्क़ फरमाया। कितनी अजीम है वो ज़ात कि जिसने इनको खल्क़ फरमाया है। का मौला क्या उसके अलावा भी इनकी तादाद को कोई जानता है? इरशाद फरमाया कि मैं तो ये भी जानता हूँ कि इनकी तादाद क्या है, मैं ये भी जानता हूँ कि इनमें नर कितने हैं, इनमें मादा कितने हैं। ताज्जुब से मौला की तरफ देखा, कहा तूने कुरान नहीं पढ़ा? कुरान में अल्लाह ने कहा है कुल्ला शै'इन अहसैनाहु फी इमामिन मुबीन। दुरूद पढ़े मोहम्मद चींटियों का जिक्र आ गया तो एक वाक़या सूरह नमल से आपने अक्सर पढ़ा होगा और सुना होगा कि हज़रत सुलेमान तशरीफ ले जा रहे थे और चींटियों का एक लश्कर राह में दिखाई दिया। जनाब सुलेमान ने सुना कि चींटियों का सरदार उनसे कह रहा था कि जल्दी जल्दी अपने बिलों में चली जाओ, वरना कहीं ऐसा न हो कि सुलेमान का लश्कर तुम्हें कुचल डाले। कुरान कहता है कि जनाब सुलेमान ने हंस के इस बात को सुना और बढ़ के उस चींटी के सरदार को अपने हाथ पे उठाया और उससे पूछा कि तूने ये कैसे गुमान कर लिया कि हम तुझे कुचल डालेंगे? कहा, या नबी अल्लाह, आप तो मासूम हैं लेकिन आपके सारे साथी मासूम तो नहीं। मैंने उनके खतरे से अपने लोगों को आगाह किया था। अब कुरान की गुफ्तगू नहीं है, इसमें तफसीर का हवाला है कि जनाब सुलेमान ने उस चींटियों के सरदार से पूछा कि बता, तेरा मर्तबा ज्यादा है या मेरा? अब चींटी से जनाब सुलेमान ये सवाल कर रहे हैं कि तेरा मर्तबा ज्यादा है या मेरा? अब अगर चींटियों के सरदार ये कहे कि नहीं, आपका मर्तबा ज्यादा है, मेरा मर्तबा क्या, मैं आपके मुकाबले में लखनऊ की ज़बान में तकल्लुफ़ाना गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन बात अधूरी रह जाती अगर वो ये कह देता कि या नबी अल्लाह, आपका मर्तबा ज्यादा है। उसने कहा, नहीं या नबी अल्लाह, इस वक्त तो मेरा मर्तबा आपसे ज्यादा है,
میرا مرتبہ آپ سے زیادہ ہے. کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ آپ گھوڑے پہ سوار ہیں، گھوڑا زمین پر ہے، زمین سے آپ بلند، آپ کا گھوڑا بلند ہے، آپ گھوڑے کی پشت پر بلند ہیں اور میں آپ کے ہاتھوں پر بلند ہوں. جو نبی اللہ کے ہاتھوں پہ بلند ہو جائے اس کا مرتبہ، درود پڑھیں محمد علیہ محمد. اس نے یہ سمجھا دیا کہ جو نبی کے ہاتھوں پہ بلند ہو جائے اس کے مرتبے کو نبی سے بلند کرنا کوئی غلو نہیں ہے. اب اگر کوئی دیکھے اور نبی کے ہاتھوں پر کسی کو بلند دیکھے تو اس کا مرتبہ پہچان لے. درود پڑھیں محمد علیہ محمد. کعبے میں جب بتوں کے توڑنے کی باری آئی تو ایک مرتبہ پیغمبر کونین نے مجمع پہ نگاہ ڈالی اور مجمع پہ نگاہ ڈال کے کہا یا علی تم ادھر آؤ اور میرا ہاتھ بٹاؤ. یا رسول اللہ یہ اتنے 12,000 ساتھی آپ کے مدینے سے آئے ہیں، سب آپ کے حکم پر سمن متعاتن کہنے کے لیے تیار ہیں، جسے حکم دیجیے گا وہ آگے بڑھ کے آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا. یہ آپ اتنے مجمع میں صرف علی کو کیوں تلاش کر رہے ہیں؟ یہ صرف علی کو کیوں تلاش کر رہے ہیں؟ شاید رسول اللہ کا جواب یہ ہو کہ میں نفسیات انسانی کا ماہر ہوں، میں جانتا ہوں کہ یہ کام ہے یہ صرف وہی کر سکتا ہے کہ اگر میں کسی اور سے کہوں گا تو وہ جب بتوں کے توڑنے کی باری آئے گی تو یہ سوچے گا کل تک تو میں اس کے سامنے پیشانی جھکاتا تھا، آج سے توڑنے پہ تیار ہوں. میں اسے طلب کر رہا ہوں کہ جس کی پیشانی کبھی کسی بت کے سامنے نہیں جھکی. اس لیے میں اسے بلا رہا ہوں، اس لیے میں اسے بلا رہا ہوں کہ رہتی دنیا تک سارے لوگ رضی اللہ عنہ کہلائیں گے لیکن ایک چہرہ ایسا ہوگا جو کرم اللہ وجہہ کہلائے، اس کا چہرہ مکرم ہے. درود پڑھیں محمد کہا یا رسول اللہ آئیے آپ میرے دوش پہ سوار ہو جائیں. علی نے پیشکش کی یا رسول اللہ آئیے آپ میرے دوش پہ سوار ہو جائیے. سرکار رسالت کا ارشاد ہوا یا علی تم بار نبوت نہیں سنبھال سکتے، میں بار امامت اٹھا لوں گا، میں بار امامت اٹھا لوں گا، آؤ میرے دوش پہ سوار ہو جاؤ. اب حکم رسول ہے، اپنی طرف سے پیشکش تو کر دی تھی علی نے لیکن حکم رسول ہے. علی دوش رسول پہ سوار، دوش رسول پہ سوار ہو گئے. دوش رسول پر مہر نبوت ہے، دوش رسول پر مہر نبوت ہے اور مہر نبوت آیات قرآنی ہے، آیات قرآنی ہے. لا الہ الا اللہ آیت قرآنی، یہ مہر نبوت. علی دوش رسول پر کھڑے ہوئے ہیں، قدموں کے نیچے مہر نبوت ہے. ہم اپنے بچوں کو اکثر و بیشتر یہ بات سمجھایا کرتے ہیں دیکھو قرآن کے اوپر کوئی چیز نہیں رکھتے، قرآن اتنی بلند و عرفہ کتاب ہے کہ وہ ہر شے پر رکھی جا سکتی ہے، اس پر کوئی چیز نہیں رکھی جاتی. بڑا گناہ ہوتا ہے اگر کوئی چیز رکھی جائے، کوئی کتاب نہیں رکھی جا سکتی، کوئی سجدگاہ نہیں رکھی جا سکتی، کوئی تصویر نہیں رکھی جا سکتی، صرف قرآن رکھا جا سکتا ہے. تو قرآن پر صرف قرآن رکھا جا سکتا ہے، قرآن پر صرف قرآن رکھا جا سکتا ہے. اگر کوئی دوسری چیز رکھی گئی تو بے ادبی ہوگی، کوئی اگر دوسری چیز رکھی گئی تو ادب کے خلاف ہوگا، گناہ ہوگا. اب علی دوش رسول پر سوار ہیں اور قدموں کے نیچے مہر نبوت ہے اور مہر نبوت آیات قرآنی ہے. تو میں یہ کیسے مان لوں کہ یہ بے ادبی ہو رہی ہے اور وہ رسول کے حکم سے بے ادبی ہو رہی ہے؟ تو رسول سمجھائیں گے کہ نہیں، استثناء تو عطا کیا گیا ہے کہ قرآن پر قرآن رکھا جا سکتا ہے، اس لیے مہر نبوت قرآن ہے اور جو میرے ہاتھوں پہ میرے دوست پر بلند ہے وہ قرآن ناطق ہے، اس لیے قرآن پر قرآن رکھا ہے. اب کوئی بے ادبی نہیں ہو رہی ہے. درود پڑھیں محمد علیہ محمد.
फरमाया कि रसूल ने कहा है अली माल कुरान वल कुरान माल अली, अली कुरान के साथ है और कुरान अली के साथ है। अगर जुमले का पहला हिस्सा इरशाद फरमा देते तो काफी था, अली माल कुरान अली कुरान के साथ, कितना बुलंद मर्तबा हो जाता, कितना बुलंद मर्तबा है जिसके बारे में रसूल कह दे कि ये कुरान के साथ, ये कुरान के साथ है, ये सनद हो जाएगी हमेशा हमेशा के लिए। ये रिसालत माब ने इरशाद फरमाया अली माल कुरान, अली कुरान के साथ है। गोया कुरान पर अली को इतना अबूर है कि किसी और को, शायद यही इशारा हो, शायद यही इशारा हो कि अली कुरान पर इतना अबूर रखते हैं कि रकाब के एक रकाब में एक पैर डालते हैं और दूसरी रकाब में पहुंचने तक कुरान मुकम्मल हो जाता है, कुरान मुकम्मल हो जाता है। इस तरह से इशारे में पहले तो लोगों की बात समझ में नहीं आती थी, लेकिन दुनिया साइंस ने तरक्की करके कुछ इशारे दे दिए कि ऐसा मालूम होता है कि इतनी सी USB एक जरा सा बटन दबाओ, मालूम होता है हजारों चैप्टर्स खुल जाते हैं एक सेकंड में। क्यों? इसलिए कि उसके अंदर वो समोए हुए हैं। इस इशारे से मालूम हुआ कि अली के अंदर कुरान इस तरह से मुज्तमे है कि रकाब में एक पैर डालते हैं और USB का बटन दबने नहीं पाता कि दूसरा पैर रकाब में पहुंच जाता है। दुरूद पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। पैगंबर ने कहा अली माल कुरान, अली कुरान के साथ, अली कुरान के साथ। और शायद ये भी इशारा हो कि अली ने कुरान पर इस तरह से अमल किया है कि कोई दूसरा आज तक कायनात में वैसा अमल नहीं कर सका। अली ने कुरान पढ़ा है, अली ने कुरान समझा है, अली ने कुरान सिखाया है, अली ने कुरान की तफसीर बताई है, अली ने कुरान की ताबीर बताई है, अली ने बताया कि कुरान में कौन सी आयत मुहकम है, कौन सी आयत मुतशाबे है, कौन सी आयत ऐसी है कि जो दिन को उतरी है, कौन सी आयत ऐसी है जो रात को उतरी है, कौन सी आयत ऐसी है कि जो मैदान में उतरी है, कौन सी आयत ऐसी है जो पहाड़ पे उतरी है। गोया पूरे कुरान को अली के ज़हन में इस तरह से महफूज कर दिया गया है कि आज का हाफिज सिर्फ रट्टा लगा के हाफिज बन जाता है। अली वो है कि जो कुरान पर इतना अबूर रखता है कि पैगंबर से सनद ले लेता है कि अली माल कुरान। दुरूद पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। लेकिन जब ये इरशाद फरमाया कि कुरान माल अली, और कुरान भी अली के साथ, कुरान भी अली के साथ है, तो इसके क्या मानी हुए कि कुरान भी अली के साथ है? कुरान अली के साथ कैसे है? पैगंबर इरशाद फरमाए, उन्हीं से पूछा जाए या रसूलल्लाह ये कुरान अली के साथ कैसे है, ये कुरान अली के साथ कैसे है? तो इरशाद फरमाएंगे कि जिस तरीके से कुरान का मर्तबा बुलंद है उसी तरीके से अली का मर्तबा, जिस तरह कुरान को बुलंदी पे रखा जा सकता है उसी तरीके से अली को बुलंदी पे रखा जा सकता है। ना कुरान से आगे कोई चल सकता है, ना अली से आगे कोई चल सकता है। जिस तरह कुरान की पैरवी वाजिब है, अली की इत्तिबा भी उसी तरीके से वाजिब हो जाएगी। और फिर अली माल कुरान के मानी है, कुरान माल अली के मानी ये है कि हाँ जब अली ने कोई अमल किया है, इसलिए कि हम जब अमल करते हैं तो कुरान से उसकी सनद तलाश करते हैं। हम कोई अमल करते हैं, हम नमाज पढ़ते हैं, कहा कैसे नमाज पढ़ रहे हो? कहा कुरान में नमाज का हुक्म आया है। हमने रोज़ा रखा है, हम कुरान के जरिए से सनद हासिल करते हैं। हमने रोज़ा इसलिए रखा कि कुरान में लिखा है कि रोज़ा रखा करो। हमने हज किया, का मालूम कुरान में लिखा है कि हज किया करो, इसलिए हम कुरान के इत्तिबा करते हुए हम हज करते हैं। लेकिन ये हमारा इत्तिबा है, हम कुरान की इत्तिबा करते हैं। लेकिन जब रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि कुरान माल अली, तो इसके मानी है कि कुरान अली का इत्तिबा करता है। अली का अमल करते जाते हैं, कुरान बनता जाता है। अली सदका देते हैं, कुरान बन जाता है। अली ज़कात देते हैं, कुरान बन जाता है। अली आयत अखीर के मिस्ताक बन जाते हैं, कुरान बन जाता है। अली हर अमल करते जाते हैं, कुरान बनता चला जाता है। 313 आयतें तो सिर्फ ऐसी हैं कि जो अली की शान में कुरान के अंदर जज्ब कर ली गई हैं। तो देखने वाली आंखें अगर देखें तो उन्हें बात के समझ में आ जाएगी कि कुरान अली के मानी क्या हैं। दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अली इमाम मुबीन है और उसका हर अमल उस मंजिल पर पहुंचा हुआ है
کہ اس سے کوئی افضلیت حاصل نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ جس نے ان افضلیت کو بیان کیا ہے۔ وہ علی کے بارے میں دنیا کو بتاتا ہے، علی زاہدوں میں سب سے بڑا زاہد، علی متقیوں میں امام المتقین، علی علم کا باب مدینۃ العلم، علی شجاع ترین ہستی، علی اس ہستی کا نام ہے کہ جس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ علی نے دنیا میں کبھی کسی سے، دنیا میں ان سے کوئی افضل نہیں گردانا گیا۔ علی کی عبادت ایسی کہ جس کے بارے میں دنیا کو معلوم ہے کہ اتنا انہماک عبادت میں کہ چبھا ہوا تیر پیر سے نکال لیا جائے اور علی کو پتہ نہ چلے، علی کو پتہ نہ چلے۔ اس درجہ انہماک عبادت صرف اور صرف علی کو اللہ نے عطا کیا ہے کہ ہاں نماز میں اس طرح سے انہماک ہوتا ہے۔ اور یہ بات دشمنوں کو بھی معلوم تھی ارباب اعضاء کہ علی کو کسی میدان میں کوئی زیر نہیں کر سکتا، اگر کوئی علی کو زیر کر سکتا ہے تو محراب عبادت میں کر سکتا ہے، علی پر اگر کوئی حملہ کر سکتا ہے تو محراب عبادت میں حملہ کر سکتا ہے۔ اور وہی ہوا کہ 19ویں رمضان کو صبح کی نماز میں علی کے سر پہ وہ ضربت لگی کہ ایک مرتبہ علی نے خاک مسجد کو اٹھا کے اپنے زخم پہ رکھ کے آواز دی، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا۔ اے میرے مولا تیری بلاغت کی ذاکر صدقے ہو جائے کہ تو نے اس وقت وہ جملہ استعمال کیا جو بلاغت پہ مبنی ہے، اس لیے کہ تیرا کلام ہمیشہ بلاغت نظام ہوتا ہے۔ تو کوئی اور قسم کھا سکتا تھا، تو کہہ سکتا تھا رب کائنات کی قسم علی کامیاب ہو گیا، رب عرش کی قسم علی کامیاب ہو گیا، رب العظیم کی قسم علی کامیاب ہو گیا، کوئی اور لفظ استعمال کر سکتا تھا، لیکن تم نے رب کعبہ کی قسم کھائی، رب کعبہ کی قسم کھا کے دنیا کو بتایا کہ علی کا ہر لفظ بلاغت پر بنا کرتا ہے۔ آج رب کعبہ کی قسم کھا کے علی بتا رہے ہیں کہ علی کو یہ نفس کعبے میں ملا تھا، علی کو یہ نفس کعبے میں ملا تھا، علی اسے بدر میں لے کے گئے، یا اللہ تو اسے قبول کر لے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ علی اسے احد میں لے کے گئے، یا اللہ تو اسے قبول کر لے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ علی اسے خیبر میں لے کے گئے، اللہ نے اسے قبول نہیں کیا۔ علی اسے حنین میں لے کے گئے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ علی اسے صفین میں لے کے گئے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ علی جنگ جمل میں لے کے گئے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ علی نہروان میں لے کے گئے، اللہ نے قبول نہیں کیا۔ ہر جنگ کا فاتح آج اپنی فتح کا اعلان کر رہا ہے تو یہ کہہ کے اعلان کر رہا ہے وہ نفس جو میں نے کعبے میں پایا تھا آج رب کعبہ کے حوالے کر رہا ہوں، اس لیے اپنی کامیابی کا اعلان کر رہا ہوں۔ ارباب نظر علی نے اپنی کامیابی کا اعلان کر دیا، لیکن شیعہ لٹ گئے، غلام برباد ہو گئے، بیوائیں بے سہارا ہو گئیں، یتیموں کا کوئی سہارا نہیں رہا، زینب بنت کلثوم بے پدر ہو گئیں، حسنین یتیم ہو گئے۔ اے میرے مولا ایسی کامیابی، تیری ایسی کامیابی کی اتنے لوگ اس سے متاثر ہوئے، سب کے سب نوحہ گناہ ہیں۔ آج جبریل کی صدا آ رہی صدرے سے، الا قتل الامیر المومنین واللہ ان ہدمت ارکان الہدا، امیر المومنین قتل ہو گئے، ارکان ہدا منہدم ہو گئے، ارکان ہدا منہدم ہو گئے۔ کوفے کے ہر گھر کا دروازہ کھلا، لوگ جو ادھر جو مسجد کی طرف دوڑے رہے، کیا سن رہے ہیں؟ علی قتل ہو گئے، علی کی شہادت ہو گئی، علی کی شہادت ہو گئی۔ ادھر امام حسن سے علی کہہ رہے ہیں بیٹا نماز مکمل کرواؤ، بیٹا نماز مکمل کرواؤ۔ علی نے حسن کو حکم دیا، خود محراب سے ہٹ گئے، امام حسن نے نماز پڑھائی۔ میں اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں کہ ہم کہنے کو یہ جملہ کہہ دیتے ہیں کہ امام حسن نے بابا کی جگہ پہ نماز پڑھائی، لیکن کیا گزر رہی ہوگی دل پر؟ لیکن عبادت شعار بندے اس طرح سے نماز پڑھائی کی کوئی بات نظر نہیں آیا۔ لیکن جب نماز تمام ہوئی تو بابا کے سر کو اپنے گود میں رکھ کے پوچھا، بابا یہ ظلم کس نے ہم پر کیا؟
جا رہی ہے. اب کسی طریقے سے علی کو کسی نہ کسی طریقے سے گھر لے جایا جائے. کسی نہ جب علی کے کو سہارا دے کے اٹھایا گیا تو مولا سے چلا نہیں جاتا. انتظام کیا گیا, ایک گلیم لائی گئی, اس میں علی کو لٹا کے مثل جنازہ لوگ مسجد سے لے کے بیت الشرف کی طرف چلے. جب صحن مسجد میں پہنچے تو ایک مرتبہ علی نے ابھرتے ہوئے آفتاب کی طرف دیکھ کے کہا, اے آفتاب گواہ رہنا, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ تو طلوع ہوا ہو اور علی کو سوتا ہوا پایا ہو. ارباب ارزاق ایک روایت ہے, میں روزے کی حالت میں اس کی تصدیق تو نہیں کر سکتا, لیکن مرثیہ گوہوں نے اسے نظم کیا ہے کہ جب یہ گفتگو ہو رہی تھی تو بیت الشرف سے کنیز آئی, اور کنیز آ کے اس نے امام حسن سے کہا کہ شہزادی زینب نے کہا ہے کہ میرے بابا کو جلدی گھر لے آؤ ورنہ میں مسجد میں آ جاؤں گی. بس یہ سننا تھا کہ نیز کہتے ہیں کہ زینب سے کہہ دو کوفہ ہے یہ کربلا نہیں, بلوے میں ننگے سر تو ابھی کیوں نکلتی ہے, کیا حل پر حسین کے شمشیر چلتی ہے. جنازہ علی کا اٹھایا گیا, ارباب ماتم ابھی شب یہ تابوت برآمد ہوگا. آپ اسی